ان کی نظموں سے آپ بخوبی واقف ہیں، جن کی شاعری سے آپ بخوبی واقف ہیں، زوردار تالیاں بجا کر استقبال کیجیے. یہ آپ کے جذبات، آپ کے شہر کے مسائل کو اپنی شاعری کا حصہ بناتے ہیں، وہ آپ کے سامنے اس وقت مائک پر ہیں. راجیو ساتو صاحب کی اس خوبصورت محفل مشاعرہ میں، ڈاکٹر ٹاڈفے صاحب کی اس خوبصورت محفل مشاعرہ میں. جی جانا افسوس یہ کہ جان سے پیارے چلے گئے. واہ. افسوس یہ کہ جان سے پیارے چلے گئے، جانا تھا جن کو دور وہ سارے چلے گئے. واہ. افسوس یہ کہ جان سے پیارے چلے گئے، جانا تھا جن کو دور وہ سارے چلے گئے، اور آنکھوں میں ہم نے جن کو بسایا تھا عمر بھر، آنکھوں کے سامنے سے ہمارے چلے گئے. بہت اچھے. آنکھوں، ارے کیا کہنے، آنکھوں میں ہم نے جن کو بسایا تھا عمر بھر، آنکھوں کے سامنے سے وہ سارے چلے گئے. حضرات کے مفلسی کے ماروں کو نہیں، الیاس بھائی رہنے دیجیے، کھیلنے دیجیے، موت بھی نہیں آتی، آرام سے چلو. تو جاؤں گا سر، مفلسی کے ماروں کو موت بھی نہیں آتی، کیا کریں بیچاروں کو موت بھی نہیں آتی. مفلسی کے ماروں کو موت بھی نہیں آتی، واہ، کیا کریں بیچاروں کو موت بھی نہیں آتی، اور ساری ساری رات گنتی میں میں گزار دیتا ہوں. کیا کہنے، ساری رات گنتی میں میں گزار دیتا ہوں، چاند اور ستاروں کو موت بھی نہیں. بہت اچھے. ساری رات گنتی میں میں گزار دیتا ہوں، چاند اور ستاروں کو موت بھی نہیں آتی، اور زخم بھرنے لگتے ہی وہ کرید لیتے ہیں. زخم بھرنے لگتے ہی وہ کرید لیتے ہیں، یار میرے یاروں کو موت بھی نہیں. بہت اچھے. زخم بھرنے لگتے ہی وہ کرید لیتے ہیں، یار میرے یاروں کو موت بھی نہیں آتی، اور ایک میرے ہی کیوں پیچھے وہ پڑی ہی رہتی ہے. ایک میرے ہی پیچھے کیوں پڑی وہ رہتی ہے، ویسے تو ہزاروں کو موت بھی نہیں آتی. ایک میری ہی پیچھے وہ کیوں پڑی وہ رہتی ہے، ویسے تو ہزاروں کو موت بھی نہیں آتی. اور حضرات یہ شعر توجہ چاہوں گا کہ دنیا سے نرالوں کو جی، مفلسی کے ماروں کو موت بھی نہیں آتی، کیا کریں بیچاروں کو موت بھی نہیں آتی، دنیا سے نرالوں کو یعنی اللہ والوں کو. واہ. دنیا سے نرالوں کو یعنی اللہ والوں کو، پوچھو ان مزاروں کو موت بھی نہیں آتی. واہ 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 واہ. دنیا سے نرالوں کو یعنی اللہ والوں کو، پوچھو ان مزاروں کو موت بھی نہیں آتی. حضرت کہ بس اسی آخری ٹھکانے کی، بس اسی آخری ٹھکانے کی راہ تکتے ہیں موت آنے کی. بہت اچھے. بس اسی آخری ٹھکانے کی راہ تکتے ہیں موت آنے کی، کھل جا سم سم پکارتے رہنا جستجو جس کو ہے خزانے. بہت اچھے طاہر بھائی، واہ واہ. بس اسی آخری ٹھکانے کی، تالیاں بجا دیجیے طاہر صاحب کے لیے، بہت اچھا شعر کا ہے. واہ واہ. بس اسی آخری ٹھکانے کی، واہ، راہ تکتے ہیں موت آنے کی، واہ، کھل جا سم سم پکارتے رہنا جستجو جس کو ہے خزانے کی. کیا کہنے. اور جس کو اقبال گنگناتے تھے، جس کو اقبال گنگناتے تھے، شان اب بھی ہے اس ترانے کی. جس کو اقبال گنگناتے تھے، شان اب بھی ہے اس ترانے کی. حضرت چند اشعار کہ ہم سے مت پوچھئے، ہم سے مت پوچھئے، ہم سے مت پوچھئے کہ ہم کدھر کے رہے. ہم سے مت پوچھئے کہ ہم کدھر کے رہے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. ہم سے مت پوچھئے ہم کدھر کے رہے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، حال حال کہنا ہی کیا کیا تمہارا ہوا، حال کہنا ہی کیا کیا تمہارا ہوا، گھاٹ بھی اب گیا اور نہ گھر کے رہے. ارے واہ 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 واہ. ادھر کے رہے
ना उधर के रहे, हाल कहना ही क्या, क्या तुम्हारा हुआ, घाट भी अब गया और ना घर के हुए, और है मुखालिफ हवा इन दिनों आपके, है मुखालिफ हवा इन दिनों आपके, इन दिनों आपके जो है जिधर की हवा क्यों उधर के रहे, है मुखालिफ हवा इन दिनों आपके, है जिधर की मुखालिफ है जिधर की हवा क्यों उधर के रहे। हजरत आखिरी चंद अशार चार मिसरे मैं जनाब राजू सातो साहब की नजर करना चाहता हूँ कि रह जाती है दबकर हर बात गले में, रह जाती है दबकर हर बात गले में, रुक जाते हैं आकर जज्बात गले में, और समझे हैं सभी सीधा मुझे हाथ तुम्हारा। रह जाती है दबकर हर बात गले में, रुक जाते हैं बस आकर जज्बात गले में, और समझे हैं सभी सीधा मुझे हाथ तुम्हारा, डालो ना खुदा के लिए तुम हाथ गले में।